وزیر اعظم نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن صفدر کو پی رول پر رہا کر دیا گیا ہے۔ شہباز شریف کی جانب سے پی رول کی درخواست ملتے ہی فوراً کارروائی کی گئی۔ تینوں کی پی رول پر جلد رہائی میں وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف قمر جاوید باجوہ نے اہم کردار ادا کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور دونوں رہنماؤں میں طے پایا کہ قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے جو ممکن قدم اٹھا سکے۔ نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن صفدر کو 12 گھنٹے کے لیے پی رول پر رہا کیا گیا ہے۔ کل صبح ممکنہ طور پر پی رول میں مزید اضافہ کر دیا جائے گا۔ شہباز شریف نے نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی 5 روز کے لیے پی رول پر رہائی کی درخواست کی تھی۔ اظہاق یونس، 25 نیوز، لاہور۔